शेख साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि सर ये जो सलमान अकरम राजा साहब और बैरिस्टर गौहर साहब के दरमियान हम कह सकते हैं और अली जफर साहब को लेके इशू खड़ा हुआ है, हाउ सीरियस इज इट? बाहर से तो बहुत सीरियस लग रहा है सर। यहाँ तक इतलात आई हैं कि किसी मीटिंग में तो हाथापाई तक बात पहुंच गई। नहीं, बिल्कुल ये आपके पास कोई गलत इतला है और आई एम श्योर ये ज़राए से होगी, क्योंकि आजकल इस मुल्क में ज़राए से खबरें जो है वो इसी किस्म की चल रही है। कोई हाथापाई तक बात नहीं पहुंची है। हाँ, उस पर देखें मौसम भी ऐसा है और आगे से फिर रेजिस्टेंस और फिर उस पर किस तरीके से चीज़ें रोकी जाती हैं, तो कई दफ़ा फिर टेम्परेचर अप एंड डाउन हो जाते हैं और उसमें क्वाइट नेचुरल फिर सारे वकील भी हैं। आप ये देखें ना, अली जफर हो या हमारे चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब हो या हमारे सेक्रेटरी जनरल राजा साहब हो, देर ऑल जो है वो वकला हैं। और फिर जो है कई दफ़ा ऐसा हो जाता है, बट नथिंग सीरियस। सिर्फ ये इशू सर आप ये कह रहे हैं कि लड़ाई इसलिए हुई क्योंकि वो वकला हैं सारे? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। वैसे वकील तो हक का भी केस हुए तो लड़ते ही होते ना, कहते हैं ना वकील ने केस लड़ा। तो मेरी बात समझ रही ना? बात ये है कि लास्ट टाइम थोड़ा सा ये इशू खड़ा हुआ था जब सबाती साहब वाला आपको याद है और राजा साहब का वो नहीं हो सका, तो उस पर बाबर अवान साहब वाला भी जब गए थे, तो फिर एक पॉलिटिकल कमेटी में डिस्कशन हुई थी कि देखें खान साहब एक खास सेट ऑफ पीपल को मिलना चाहते हैं जिनके साथ केसेस डिस्कस करना चाहते हैं या पॉलिटिकल मैटर्स डिस्कस करना चाहते हैं। तो फिर उनकी ख्वाहिश होती है कि वो वही लोग उनसे मिले जिनसे वो मिलना चाहते हैं, और अगर किसी का कोई इंपॉर्टेंट एजेंडा है तो वो बता देता है, खान एग्री करता है तो फिर वो भी उनको मिल लेता है। तो वो जो लिस्ट बनाई जाती है वो बड़े तरीके से बनाई जाती है, बड़ी कंसिडरेशंस के बाद बनाई जाती है। खान साहब खुद इस बात पे एतराज़ करते रहते हैं कि लोग अदालतों के अहकामात लेके वो लोग मुझे मिलने आ जाते हैं जिनका मुझे पता भी नहीं होता और मुझे उनसे कोई काम भी नहीं होता। तो एट द एंड ऑफ द डे वो जो अदालत ने 6 बंदों का हुक्म दिया है, वो लोग खुद ब खुद से आके तो उस 6 की गिनती में पूरे हो जाते हैं। उससे फिर नुकसान होता है। हफ्ते बाद एक मुलाकात अलाउ होती है 6 लोगों की, और उसमें नहीं शेख साहब माफ करिएगा आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, बट ये तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। बट यही तो अब सलमान अकरम राजा साहब गुस्से हुए तो जो लिस्ट उनके पास थी और जो जेल हुकाम ने जिन लोगों को अंदर जाने दिया वो मुख्तलिफ थे। तो अब या सलमान साहब की लिस्ट खराब गलत थी, यानी कि इमरान खान साहब उस लिस्ट पे जो नाम थे उनसे मिलना नहीं चाह रहे थे, या जो 6 लोग अंदर गए वो जबरदस्ती उनमें से कुछ अंदर चले गए? आई मीन व्हाट इज द यू नो अब लिस्ट कौन सी सही है? अगर मुझे याद है लिस्ट सलमान अकरम राजा साहब की बिल्कुल ठीक थी। जो लोग चले गए ऑब्वियसली वो इसलिए गए कि जेल हुकाम और ये हुकूमत ये प्ले करती है, ये खेल खेल रही है और ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर फ्रिक्शन पैदा करना चाहती है। लिस्ट चली गई, उनको पिछले 2 हफ्तों के एपिसोड्स गवर्नमेंट को पता थे, उसमें जेल हुकाम बाकायदा तौर पे पार्टी बन गए। उन्होंने लिस्ट के मुताबिक लोगों को जाने की बजाय अपनी मर्जी से, कोई दूसरी लिस्ट नहीं थी। देखें हमारे जो चेयरमैन है गौहर, वो तो उसका नहीं, उनका तो इस्तेहकाक है अदालत की तरफ से, वो कोऑर्डिनेटर भी है, देन ही इज चेयरमैन ऑफ द पार्टी इमरान खान साहब की तरफ से। वो तो लिस्ट और नो लिस्ट उनके ऊपर तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता ना, उनके ऊपर तो सवाल नहीं किया जा सकता एज अ चेयरमैन भी। तो सर वो क्यों उस वक्त से सफाइयां दे रहे हैं? वो तो उस दिन से सफाइयां दे रहे हैं। कभी वो कहते हैं मैं चेयरमैन हूँ, कभी वो कहते हैं कि यू नो उनकी तो मतलब कि वो सफाइयां फिर क्यों दे रहे हैं? व्हाई इज ही ऑन द डिफेंसिव? ਉਹ ਸਫਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ। ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕੰਟੈਕਸਟ ਤੇ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਫੀ ਸਵਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, then sometimes people come up with the answers like this, तो उसमें सफाइयों वाली कोई बात नहीं। नंबर 1, अच्छा उसमें बैरिस्टर गौहर साहब के अलावा अगर आप देख लें तो खान साहब ने किसी को, जो बाकी लोग हैं उनमें से किसी को बुलाने की कोई डिमांड नहीं की थी, इसलिए कि हमारा तो राब्ता ही खत्म है अंदर से, मैसेजेस कौन से बाहर आ रहे थे। तो वो सर फिर अली जफर साहब को क्यों अंदर, अली जफर साहब को क्यों इजाजत मिल गई, वो क्यों चले गए अगर इमरान खान साहब ने ना बुलाया था? वहाँ पे उधर बहुत से लोग इकट्ठे होते हैं, बहुत से लॉयर। अब वो एक खातून वहाँ चली गई जिनका कोई नाम नहीं था, जिनसे खान को कोई काम नहीं था, तो पीटीआई की वर्कर जरूर है, मगर वहाँ से ज्यादा अहम पोर्टफोलियो वाले खवातीन और बंदे मौजूद थे जिनको खान ने बुलाया था। अच्छा वो जेल वालों ने कहा अच्छा जी तुसी भी आ जाओ। फिर एक जूनियर लॉयर है, उनका कोई काम नहीं था, वो तुसी भी आ जाओ। सो इस तरह करके वो बंदे। तो सर फिर सलमान साहब ने मतलब कि गुस्सा सही किया, फिर सलमान साहब का गुस्सा बजाए।
صاحب کا دیکھیں غصہ، وہ جو 3-4 لوگ اور گئے تھے ان کی ذات کی حد تک بالکل جائز تھا، بالکل جائز تھا. باقی چیئرمین گور صاحب کا استحقاق ہے، ان پہ تو سوال نہیں اٹھتا، نہ اٹھایا جا سکتے. ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ غصہ ان کا بجائے، بٹ ناٹ ویئر علی ظفر صاحب اور گوہر صاحب از کنسرنڈ، یا جسٹ ویئر گوہر صاحب از کنسرنڈ؟ گور صاحب کی ذات کے حوالے سے، اور علی ظفر بھی ہمارے پارلیمانی لیڈر ہیں، مگر obviously وہ کوارڈینیٹر بھی نہیں ہے اور ان کا نام بھی نہیں تھا. تو گور صاحب تو چیئرمین اور کوارڈینیٹر دونوں ہیں. پر ابھی یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ کوئی اتنے بڑے ایشوز نہیں ہیں، یہ 1-2 دی کھچ پچ نالے مسئلے ٹھیک ہو جاتے ہوتے ہیں، ہوتا ہے، ایسا مسئلہ نہیں ہے. اچھا سر، پھر اگر یہ چھوٹے ایشوز ہیں تو پھر یہ بتا دیں کہ وہ جو اعظم سواتی صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے گفتگو کر رہے ہیں، اور آج تو خیر چینلز پہ بہت خبریں چل گئیں کہ عمران خان صاحب نے اجازت دے دی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے گفتگو بھی کر لو، اور انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا کو بھی کنٹرول کرو اور اس کو منع کرو. تو یہ پھر یہ سب سمجھ لیں کہ یہ سب بھی صحیح ہے، دس از دا موسٹ امپورٹنٹ ایشو. نہیں، تھوڑی دیر پہلے کیونکہ چند ٹی وی چینلز نے ذرائع سے یہ خبریں چلائیں، میں نے کہا نا آج کل ذرائع ہوائی ہوتے ہیں زیادہ، اور ذرائع چلانے سے پہلے آپ اگر کسی آدمی کا نام استعمال کر رہے ہیں تو پھر صحافتی تقاضے جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ اس آدمی کا کم از کم موقف لے لیں. یہ جو آپ نے گفتگو کی ہے، یہ گوہر صاحب اور عمران خان صاحب کی میٹنگ کے حوالے سے ذرائع سے چلائی جا رہی ہے، جس کی تردید تھوڑی دیر پہلے پاکستان تحریک انصاف کا سینٹرل میڈیا ونگ کر چکا ہے. بیرسٹر گوہر نے دوپہر کو ہی جب 2 چینلز نے اس قسم کی ذرائع سے یہ ضعیف اور جو ہے وہ خبریں چلائیں تو اس کی تردید ہم نے کر دی اور ان چینلز نے چلا بھی دی. پرابلم یہ ہے کہ تردیدیں چل بھی سواتی صاحب کی سٹیٹمنٹ کا کیا کریں ہم؟ انہوں نے اس کے بعد ایک وضاحتی سٹیٹمنٹ بھی دیا، آپ وہ دیکھیں. ایک دن کے بعد دوسرے دن انہوں نے پہلی ویڈیو تسی دیکھی، تسی دوسری ویڈیو نہیں دیکھی نا؟ وہ جی بالکل دیکھی سر. سر وہی تو بات ہے کہ مطلب کہ کنفیوژن اتنی آپ لوگ خود ہی کریٹ کرتے ہیں، پہلے وہ ایک ویڈیو دے کے پھر دوسری ویڈیو دے کے. تو I'm sorry I must have lost track because دوسری ویڈیو کو مجھے نہیں پتا چلا تھا کہ وہ بھی سامنے آئی. اس میں انہوں نے کیا کہا ہے سر، آپ بتا دیں. اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو امپریشن لوگ دے رہے ہیں میری ویڈیو سے کہ شاید ہم کوئی ڈیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے، دیٹ امپریشن از رانگ. ٹھیک ہے. اچھا سر، ویری کوئکلی وی رننگ آؤٹ آف ٹائم. منرلز اور مائننگ جو ایکٹ ہے جو کے پی کابینہ نے پاس کیا ہے، اس پر بھی بہت تنقید ہو رہی ہے. اور سر آج ڈان نے سٹوری چھاپی ہے جس کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ قانون بن کے آیا اسلام آباد سے، اور آپ لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا اور اس میں تھوڑی بہت کوئی چینجز وغیرہ کر کے کیبنٹ سے آپ نے اپروو کر لیا. سر مطلب کہ اتنے سوالات ہیں اس میں، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ what about provincial autonomy, what about the criticism from within the party. جی میں آپ کو اس پہ تھوڑا بیک گراؤنڈ دے دیتا ہوں، پھر پارٹی کی پوزیشن بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. دیکھیں پچھلے 1-1.5 سال سے ایک ہارمونائزیشن کا اسٹیٹ میں جو ہے وہ کانسیپٹ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا کہ IMF نے جب وہ شرائط لگائیں تو پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ زرعی ٹیکس لگے گا. اس کے حوالے سے ایک لیجسلیشن آئی جس پہ 4 صوبوں نے دستخط کیے تھے. یہ بھی کچھ عرصہ پہلے جو زرعی ٹیکس لگایا، وہ زرعی ٹیکس کا بل جو ہے وہ سارے صوبوں کے پاس ایک سا بل گیا اور سب کے سب صوبے اس کے اوپر سگنیٹری ہوئے اور وہ لا پاس ہوا. ٹھیک ہے، آپ کے ذہن میں آ گیا ہوگا. اچھا سر بل مختلف ہیں جو پاس ہوئے ہیں. جی نہیں، ایگریکلچر انکم ٹیکس کے اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے. اگر آپ نکال کے دیکھ لیں، سندھ والوں نے اس کی مخالفت ضرور کی تھی، مگر اس میں بھی جو فرق ہے وہ بھی آپ نکال کے دیکھیں. آگے آ جاتے ہیں. جی اب ایک ٹیکس کے حوالے سے بھی آج کل بحث چل رہی ہے، نیشنل ٹیکس اس کے حوالے سے کہ وہ بھی ٹیکسز بھی ایک جیسے ہونے چاہیے. تو اس حوالے سے آلریڈی قانون کے پی میں موجود ہے. 2017 میں امینڈ ہوا، 2013، 2017، اور اب اس میں سے 6 امینڈمنٹس جو ہے وہ پروپوز کی ہوئی ہیں، اور اس کے لیے بل جو امینڈمنٹس ہیں اس بل میں وہ لے ہوئی، اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے. اس دوران لوگوں نے اپنی کنسرنز شو کی، اور وہ کنسرنز میں مین ایشو یہی ہے کہ خان صاحب کے ساتھ اس بل کو ڈسکس ہونا چاہیے اور خان صاحب کی کنسنٹ ہونی چاہیے. بالکل اس میں پارٹی کو کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے، خان صاحب کی کنسنٹ ہونی بھی چاہیے، پارٹی کی یہی پوزیشن ہے. اور وہ جو ہے چیف منسٹر جو ہے ان کو بھی اس بات پہ کوئی اعتراض کوئی نہیں ہے. آج پریس کانفرنس ہوئی، پریس کانفرنس آج منرل بل پہ نہیں تھی. پریس کانفرنس آج وہ جو 3 سال کی اس حکومت کی ہم نے برسی کے حوالے سے بنائے تو اس پہ ان کی 3 سال کی کارکردگی تھی. مگر
جب ایک سوال آیا تو سوال کے جواب میں فائنانس منسٹر نے واضح بتا دیا کہ انہوں نے کہا جی کوئی تحفظات، انہوں نے کہا تحفظات دور کر دیں گے، ہم عوام کے خلاف یا کے پی کے انٹرسٹ کے خلاف ایک کنکر یا ایک انچ زمین بھی کسی کو دینے کو تیار نہیں ہے. The word he used, فائنانس منسٹر آف کے پی واز اوور آر ڈیڈ باڈی، کہ ہم ایک کنکر بھی اپنا کسی کو دے دیں. تو کنسرنز ہیں. تو سر علیمہ خان صاحبہ نے بھی اس بل کے حوالے سے بات کی ہے، تو کیا وہ بھی کنسرن ہے، سم تھنگ دیٹ یو ول ٹیک آن بورڈ؟ انہوں نے وہ جو ایک اڈیالہ کے باہر جو گفتگو کی تھی، ان کا بھی یہی تھا کہ خان صاحب، اس کا کرخش یہی تھا کہ خان صاحب کو پتہ ہونا چاہیے. تو یہ تو پرنسپل بات ہے، اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں. اور میں نے کہا کہ چیف منسٹر بھی یہی سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اگر تحفظات ہیں، لوگ ڈیبیٹ کر رہے ہیں، ابھی کمیٹی میں بھی جانا ہے، لانگ وے ٹو گو، کوئی جلدی نہیں ہے کسی کو. خان صاحب کے ساتھ مشورے کے تو ہونا چاہیے. تو چیف منسٹر صاحب خود اس کے بارے میں عمران خان صاحب سے بات کریں گے؟ دیکھیں، چیف منسٹر کو ہی بات کرنی چاہیے. اگر کسی نے ان سے پہلے جا کے خان صاحب کو بریف کرنا ہے تو کر لے، مگر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس تو چیف منسٹر، وہ خان صاحب کے نامینیٹڈ چیف منسٹر ہیں، ان کی گورنمنٹ ہے یہاں پہ، ان کا تو خان صاحب سے بات کرنا ضروری ہے نا.